سیکریٹری وائلڈ لائف پنجاب کی طرف سے پرندوں اور جانوروں کے کاروبار کرنے والے ڈیلرز کے لیے لائسنس بنوانے کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے کے بعد وائلڈ لائف ملتان ریجن کی طرف سے 13 ڈیلرز کے لائسنس بنوا دیے گئے ہیں۔ عام خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں ملتان سے، جہاں سیکریٹری وائلڈ لائف پنجاب کی طرف سے پرندوں اور جانوروں کے کاروبار کرنے والے ڈیلرز کے لیے لائسنس بنوانے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں عدنان یعقوب سے۔ جی عدنان یعقوب، بتائیے گا۔ جی بالکل، محکمہ وائلڈ لائف کی طرف سے نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا تھا، جس میں یہ کہا گیا تھا کہ جتنے بھی ڈیلرز ہیں جانور پرندوں کا کاروبار کرنے والے، ان کے جو ہے لائسنسز باقاعدہ طور پر بنا دیے جائیں، تاکہ جو جنگلی پرندوں کا کاروبار کرنے والے جو لوگ ہیں ان کے اوپر بھی عمل درآمد کیا جا سکے۔ اس کے حوالے سے وائلڈ لائف کی طرف سے 100 روپے چھاپہ مار ٹیم بھی منتخب کی گئی ہے، جو خاص طور پہ ملتان، کیونکہ پاکستان کی سب سے بڑی پرندہ منڈی ہے جو ملتان میں گودری پرندہ منڈی ہے، یہاں پہ جو ڈیلر کاروبار کرتے ہیں پرندوں اور جانوروں کی فروخت کا، ان کو بھی خاص طور پہ جو ہے جو لائسنس بنوانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ تو 13 سے زائد جو ہے لائسنس بنا دیے گئے ہیں ملتان ریجن کی طرف سے، اور اب اس کے اوپر کام بھی ہو رہا ہے تاکہ یہ جو پرندوں کا کاروبار کرنے والے جو ڈیلرز ہیں ان کے اوپر قابو پایا جا سکے اور پرندوں کی روک تھام بھی کی جا سکے۔ اس حوالے سے جو وائلڈ لائف ملتان ریجن ہے وہ ایف آئی اے کے ساتھ بھی مل کر کام کر رہی ہے، تاکہ جو سمگلنگ کرنے والے لوگ ہیں پرندوں کی، ان کے اوپر بھی جو ہے کاروائیاں کی جا سکے۔ تو یہ جو ہے لائحہ عمل تیار کیا گیا وائلڈ لائف کی طرف سے۔